अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अमेरिका से जावेद राठौर हाजिर हूँ। दोस्तों, पिछले दिनों जम्मू व कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ने आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली से महाजरीन की 12 नशिस्तें ख़त्म करने का मतालबा अपने चार्टर ऑफ डिमांड में रखा, जिसके बाद महाजरीन के नाम पर सियासत और कारोबार करने वाले हजरात जो है बहुत खौफ ज़दा हो गए। उन्हें अपना कारोबार, अपना मुस्तकबिल ख़तरे में नज़र आया और उन्होंने अवामी जॉइंट एक्शन कमेटी के ख़िलाफ़ हर्जा रसाई शुरू कर ली, क्योंकि उनको मालूम है कि अवामी एक्शन कमेटी के पीछे अवाम की हमायत हासिल है और अगर ये मुतालबा ज़ोर पकड़ गया तो उनका फ्यूचर जो है वो ख़तरे में पड़ जाएगा। सबसे पहले तो मैं अवामी जॉइंट एक्शन कमेटी को ये मुतालबा चार्टर ऑफ डिमांड में शामिल करने पर मुबारकबाद देता हूँ, और दूसरा जो वज़रा उनके ख़िलाफ़ अर्ज़ा रसाई कर रहे हैं, मैं उनकी मजम्मत करता हूँ। दोस्तों, आपको याद है कि 24 फरवरी 2025 इसी साल मैंने मुज़फ़्फ़राबाद का दौरा किया था और वहाँ मुज़फ़्फ़राबाद प्रेस कॉन्फ्रेंस में सबसे पहले ये मैंने मुतालबा रखा था कि आज़ाद कश्मीर से महाजरीन की सीटें ख़त्म होनी चाहिए। उसके बाद मैंने जॉइंट कमेटी जो है एक्शन कमेटी, उसके लीडरों से शौकत नवाज मीर साहब और दीगर साहिबान से मुलाकात की और उनको अपने मुतालबात से आगाह किया, और उन्होंने कहा कि वो अपने फोरम पर ये बात रखेंगे और जो अगर फोरम फैसला करेगा तो फिर उसको वो ऑन करेंगे। मैंने तो वहाँ जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी उसमें 4 मुतालबात पेश किए थे, जो मैं आज दोहराए देता हूँ। मेरा पहला मुतालबा ये था कि महाजरीन की 12 नशिस्तें जो आज़ाद कश्मीर असम्बली में वो ख़त्म की जाए, क्योंकि आज़ाद कश्मीर में जो उनके नुमाइंदे बन के आते हैं वो तो असल में ना उनके नुमाइंदे होते हैं और ना उन महाजरीन का कोई आज़ाद कश्मीर से कोई काम वाबस्ता है। वो तो सारे पाकिस्तान में रहते हैं, वेल सेटल्ड हैं, तो इसलिए इन सीटों की ज़रूरत नहीं है। दूसरा मुतालबा ये था कि ओवरसीज़ कश्मीरियों को आज़ाद कश्मीर की असम्बली में मज़ीद 5 नशिस्तें दी जाएँ, क्योंकि यूरोप में, अमेरिका में, मिडल ईस्ट में जो कश्मीरी हैं वो कम अज़ कम 12 से 15 लाख के लगभग हैं, जो आज़ाद कश्मीर की जो कुल आबादी का मेरा ख्याल है 30% से ज़्यादा बनते हैं। तो उनका हक है, क्योंकि वो जाके ना सिर्फ हक है बल्कि वो अपना वक्त, अपना पैसा खर्च करके जाके आज़ाद कश्मीर की तामीर और तरक्की में और वहाँ के सिस्टम को बेहतर बनाने में मददगार साबित हो सकते हैं। मेरा तीसरा मुतालबा ये था कि आज़ाद कश्मीर में तामीर और तरक्की के लिए आज़ाद कश्मीर डेवलपमेंट बोर्ड बनाया जाए और उसमें 20 और 50 साल की मनसूबा बंदी करके मनसूबे रखे जाएँ और उनको आइनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल हो, क्योंकि जब हुकूमत तब्दील होती है, नई हुकूमत आती है, तो वो अपने सियासी मफादात को पेश नज़र रखते हुए कुछ मनसूबे रोक देती है, कुछ नए शुरू कर देती है, वो अगली हुकूमत रोक देती है। तो इससे वक्त भी ज़ाया होता है, पैसा भी ज़ाया होता है और तामीर और तरक्की जो होनी चाहिए वो नहीं होती। और मेरा चौथा मुतालबा जो था वो ये था कि पाकिस्तान की सेनेट और असम्बली में आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान को नुमाइंदगी दी जाए। मेरे पहले तीनों मुतालबे आज़ाद कश्मीर के लोग जो है वो 99% उसके हामी हैं, लेकिन ये चौथा मुतालबा जो है इस पर बाद लोग मोतरज थे। उन वो इसकी मुख्तलिफ तौजीहात पेश कर रहे थे, लेकिन मैं इस वक्त इसके ऊपर बात नहीं करूँगा, फिर किसी वक्त इसकी तशरीह करूँगा कि मेरा मतमा नज़र क्या है और मैं क्या चाहता हूँ और लोग किस तरह उसको समझते हैं या लेते हैं। तो इस पर खुल के बात होने की ज़रूरत है। अलबत्ता आज मैं जो है एक और मुतालबा जो है वो इस वीडियो के ज़रिए, इस वीलॉग के ज़रिए करना चाहता हूँ, और अवामी एक्शन कमेटी जो है उनसे भी ये मेरा मुतालबा है कि वो एक और मुतालबा अपने चार्टर ऑफ डिमांड में रखें कि जो लोग पिछले 20 या 30 साल से आज़ाद कश्मीर की सियासत में हैं, तो उनका ऑडिट किया जाए कि किसने कितना पैसा बनाया। जब वो सियासत में आए थे तो उनके पास क्या था और अब उनके पास क्या है। तो ये ऑडिट जो है अगले इलेक्शन से पहले पहले जो है आवाम के सामने लाना चाहिए कि किसने वाकई खिदमत की और किसने वाकई खुद अपनी खिदमत की और किसने आवाम की खिदमत की। अब मैं आता हूँ महाजरीन की नशिस्तों की तरफ, चूँकि वो आम नुक्ता है।
اب دیکھیں جب یہ مہاجرین کی نشستیں آزاد کشمیر کی اسمبلی میں رکھی گئی تھی تو اس لیے رکھی گئی تھی کہ یہ اسمبلی جو ہے پورے کشمیر کی نمائندہ تھی، اور یہ جو مہاجرین ہیں یہ پاکستان میں بسنے والے مہاجرین کی نمائندگی نہیں کریں گے، بلکہ ان کا مقصد تھا کہ یہ مقبوضہ کشمیر کے عوام کی نمائندگی کرتے ہوئے یہاں قانون سازی کریں گے اور کشمیر کی تحریک آزادی کے لیے اپنا کام جو ہے وہ کریں گے۔ لیکن جب سے 78 سال ہو گئے آزاد کشمیر کی حکومت اور اسمبلیاں جب سے بنی ہے، تب سے اب تک میرا نہیں خیال کہ کسی بھی مہاجرین میں سے کسی بھی لیڈر نے، کسی بھی ممبر اسمبلی نے مقبوضہ کشمیر کی آزادی کے لیے کوئی کام کیا ہے، سوائے اس کے کہ شاید ہو سکتا ہے کہ وہ وفود کے ذریعے باہر آئے ہوئے سیٹل ہوں یا بزنس کیے ہوں یا اپنے لوگوں کو باہر لائے ہوں یا کاروبار میں اضافہ کیا ہو، لیکن مقبوضہ کشمیر کے لیے کوئی کام نہیں کیا۔ جہاں تک مہاجرین پاکستان کے مسائل کا تعلق ہے تو وہ ان کے مسائل تو آزاد کشمیر سے متعلق ہے ہی نہیں، ان کے مسائل پاکستان سے متعلق ہیں، ان صوبوں سے متعلق ہیں جہاں وہ رہتے ہیں۔ اور میں نے اپنی تجویز میں یہ کہا تھا کہ اگر ان کو نمائندگی کی ضرورت ہے واقعی، ویسے تو وہ پاکستان میں اسیومولیٹ ہو چکے ہیں، پاکستان میں ان کے کاروبار بھی ہیں، جائیدادیں بھی ہیں، وہ پاکستان کی سیاست میں حصہ لے سکتے ہیں، ممبر بن سکتے ہیں، الیکشن لڑ سکتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی اگر وہ اپنی کشمیریت کو برقرار رکھنا چاہتے ہیں تو یہ ہو سکتا ہے کہ جو پنجاب کی اسمبلی ہے، بلوچستان کی ہے، سندھ کی ہے، ان میں ان کو ایک ایک نشست دے دی جائے اور وہاں وہ اپنے لوگوں کے جو مفادات ہیں ان کو پروٹیکٹ کریں یا ان کو فیسیلیٹیٹ کریں اگر اس کی ضرورت ہے، اگر نہیں ہے تو ظاہر ہے کہ نہیں ہے۔ لیکن آزاد کشمیر اسمبلی کے اندر کوئی ان کی ضرورت نہیں ہے، نہ تو جو پاکستان میں سیٹلڈ مہاجرین ہیں ان کا آزاد کشمیر سے کوئی کام ہے، آزاد کشمیر کی حکومت کے پاس ان کا کوئی کام پھنسا ہے، اور نہ ہی وہاں آزاد کشمیر میں پاسپورٹ بنتے ہیں، نہ وہاں آئی ڈی کارڈ بنتے ہیں، نہ کچھ اور ایسی فیسلٹی ہے جو آزاد کشمیر مہاجرین کو دے سکتی ہے، تو پھر ان کی جوازیت جو ہے وہ بالکل نہیں ہے۔ ایک اس وقت کی ضرورت تھی اور تقاضا تھا کہ یہ کشمیر کی آزادی کے لیے کچھ کریں گے، وہ تو ہو نہیں سکا، نہ آزاد کشمیر کی حکومت بیس کیمپ کا رول ادا کر سکی، تو اب گنجائش اس چیز کی نہیں ہے کہ یہ سیٹیں برقرار رہے۔ اور وہاں ابھی ایک منسٹر صاحب جو ٹرانسپورٹ کے شاید منسٹر ہیں، وہ سنا ہے 700 ووٹ لے کر آئے اور وہ وزیر ہیں، اور دوسری طرف آزاد کشمیر کے لوگ تو لاکھوں ووٹ لے کر آتے ہیں اور وہ وزیر بھی نہیں بن سکتے۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ بہت بڑی زیادتی ہے، اس کو ختم ہونا چاہیے، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اور آزاد کشمیر کے عوام 100% جو ہے ان سیٹوں کے ہونے کا مطالبہ کرتے ہیں، اور پاکستان میں جو مہاجرین ہیں ان کو بھی اس سے کوئی فائدہ نہیں، وہ بھی اس کے حق میں نہیں، سوائے اس کے کہ چند لوگ جو مہاجرین کے نام پر اسمبلی میں جاتے ہیں، وہاں پیسے بٹورتے ہیں، اپنا روزگار جو ہے وہ تلاش کرتے ہیں، ٹھیکے وغیرہ لیتے ہیں۔ اور اس کا بھی آڈٹ ہونا چاہیے کہ مہاجرین کی سیٹوں کے نام پر اور مہاجرین کے نمائندوں نے پچھلے 20-30 سال کے اندر، بلکہ 50 سال کے اندر آزاد کشمیر کے کتنے فنڈز جو ہیں وہ پاکستان میں خرچ کیے اور خرد برد کیے۔ مجھے بتایا گیا کسی بہت سینئر بیوروکریٹ نے جو سیکرٹری کے عہدے سے ریٹائر ہوئے ہیں، انہوں نے بتایا کہ کوئی پروگرام شروع کیا تھا شیخو پورہ کی طرف، سینکڑوں ایکڑ زمین لی گئی اور اس پہ اربوں روپے جو ہے وہ آزاد کشمیر حکومت سے لیے گئے مہاجرین کے لیے گھر بنانے کے لیے، اور وہاں ایک گھر بھی نہیں بنا۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں ان کی تحقیقات ہونی چاہیے، اور اگر ہم نے غلط فیصلے کیے تھے یا وہ فیصلے پرانے فیصلے ابھی فرسودہ ہو گئے تو ان کو ختم کرنا چاہیے۔ آزاد کشمیر اسمبلی اسی لیے ہے کہ وہ قانون سازی کرے، ان کا یہ کام نہیں ہے کہ وہ لوگوں کو جو ہے وہ پانی کے نلکے دیں اور گلیاں دیں اور سیڑھیاں دیں، ان کا کام ہے قانون سازی کریں آزاد کشمیر کے لیے جو بہتر ہے، وہاں کی اکانومی کو بہتر کرنے کے لیے، معیشت کو بہتر کرنے کے لیے، لوگوں کو روزگار دینے کے لیے، تعمیر و ترقی کے لیے، صحت کو بہتر کرنے کے لیے، ایجوکیشن کو بہتر کرنے کے لیے وہ کام کریں، پالیسیاں بنائیں۔ ان کا یہ کام نہیں ہے جس پہ وہ لگ گئے، تو لہٰذا وہ آزاد کشمیر اسمبلی جو ہے وہ قانون سازی کرے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کو یہ سیٹیں ختم کرنی چاہیے اور اوورسیز کشمیریوں کو کم از کم 5 مزید سیٹیں دینی چاہیے، چونکہ وہ آ کے آزاد کشمیر کے اندر آزاد کشمیر کے سارے سسٹم کو بہتر کر سکتے ہیں، آزاد کشمیر کی ڈیولپمنٹ میں، اور سارے سسٹم کو اوور حال بہتر بنانے کے لیے وہ اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں۔ چلیں دوستو، اپنا خیال رکھیے گا،
پھر انشاءاللہ آپ سے گفتگو ہوگی کسی اور موضوع کے حوالے سے. لیکن اپنے کمنٹس ضرور دیجیے اور شیئر کیجیے تاکہ یہ مسئلہ عوام کا مسئلہ ہے اور یہ ہر جگہ پہ ہر شخص کو جو ہے اس بارے میں پوری آگہی ہونی چاہیے. اللہ حافظ.